الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معزز حاضرین اکرام بزرگان ملت میرے نوجوان ساتھیوں پس پردہ بیٹھ کر سننے والی میرے عزتدار ماں اور بہنوں مجلس اتحاد المسلمین کے رکن اسمبلی اراکین بلدیہ صدر معتمدین عزیز دوستوں اور بزرگوں آپ جانتے ہیں کہ ہندوستان کی پارلیمنٹ کے لوک سبھا کے انتخابات 11 اپریل کے دن حق رائے دہی کا دن ہے میں آپ کے سامنے بحیثیت امیدوار مجلس اتحاد المسلمین کھڑا ہوں اور میں آپ سے عرض کرنے کے لیے آپ کے سامنے کھڑا ہوں کہ 11 اپریل کے دن ہم تمام کو اپنے ووٹ کا استعمال کرنا بہت ضروری ہے میں آپ کے سامنے ایک بات واضح طور پر یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ اسمبلی کے انتخابات جو 3 مہینے پہلے قبل ہوئے اس میں جو حضرت اسمبلی یاقوتپورہ میں جو پولنگ پرسنٹیج تھا وہ یقیناً آپ تمام کی مجلس سے وابستگی محبت اور آپ کی مجلس سے بے پناہ محبت اور بے نفس محبت کی ترجمانی نہیں کرتا ہمارا جو پولنگ پرسنٹیج ہونا چاہیے تھا وہ ہماری محبت کے مطابق ہونا چاہیے وہ ہماری والہانہ وابستگی کی بنیاد پر ہونا چاہیے اور وہ یقیناً اسمبلی کے انتخابات میں ہمارا پولنگ پرسنٹیج نہ اس کی ترجمانی کرتا ہے نہ اس کی اس کا کوئی پیش کر سکتا اس لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنا ایک ووٹ استعمال کریے جمہوریت آپ کو اس بات کی اجازت دیتی ہے کہ آپ اپنے پسند کے امیدوار کے ہاتھ میں اپنے ووٹ استعمال کریے اور بلکہ میں آپ سے آگے بڑھ کر کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ مجلس کی مخالفت میں میری مخالفت کو بھی ووٹ دینا چاہتے ہیں تو ضرور پلیز نکل کر اپنا ووٹ استعمال کریے یاد رکھیے کہ اگر پولنگ پرسنٹیج گرتا ہے تو اس سے سیاسی پارٹی کو ہی فائدہ ہوتا ہے کیونکہ جب مجھے معلوم ہو جائے گا کہ ان علاقوں سے مجھے ووٹ ملے ہیں تو میں صرف انہی علاقوں پر توجہ دوں گا کیونکہ جب کاؤنٹنگ ہوتی ہے تو کاؤنٹنگ میں ہر پولنگ بوتھ کا ریکارڈ ہر سیاسی پارٹی کو ملتا ہے اور جب کوئی سیاسی پارٹی یہ محسوس کرتی ہے کہ فلاں پولنگ بوتھ پر مجھے بڑھ کر ووٹ ملے اور یہاں پر اتنا پرسنٹیج تھا یا اس علاقے میں پرسنٹیج کم ہوا تو وہ سیاسی پارٹی صرف انہی علاقوں پر توجہ دے گی جہاں پر اس کو ماضی میں اچھے ووٹ ملے تو میری آپ سے گزارش ہے بحیثیت رائے دہندگان کے آپ کا فرض بنتا ہے کہ آپ صبح کے عملی انسانوں میں اپنے گھر سے نکل کر اپنا ایک ایک ووٹ کو استعمال کریے جمہوریت آپ کو اجازت دیتی ہے ملک جب آزاد نہیں ہوا تھا جب انگریز حکومت کر رہے تھے تو اس وقت ووٹ ڈالنے کا اختیار ہر عام شہری کے پاس نہیں تھا جو دولت مند تھا جو بہت زیادہ پڑھا لکھا تھا زمیندار تھا انہی کے پاس ووٹ ڈالنے کا اختیار تھا آج ہندوستان کو آزاد ہو کر 70 سال سے زائد کا عرصہ ہو چکا ہے ووٹ ڈالنے کا اختیار آپ کے پاس ہے میری آپ سے لگن گزارش ہے کہ 11 اپریل کے دن آپ اپنے ایک ووٹ کو استعمال کریے اور اپنی جماعت آپ کی بتائے عزیز مجلس کو ایک تاریخ ساز کامیابی سے امکنار کریے یقیناً ہم کو آپ کی محبت پر اترنا ہے ہم جو آپ ہم پر بھروسہ کرتے ہیں ہم کو اور جستجو اور محنت کرنے کی ضرورت ہے میں اس بات کو مانتا ہوں کہ بہت سے بلدی برقی آبادانی کے مسائل ہیں اس کو ہم کو حل کرنا ہے اور مجلس کے اراکین اسمبلی مجلس کے اراکین بلدیاں مجلس کے معزز صدر و معتمدین اراکین پوری جستجو میں لگے ہیں اور انشاءاللہ تعالی ہماری کوشش ہوگی کہ جلد سے جلد ان مسائل کو حل کیا جائے تیسری اور اہم بات میں آپ سے عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ حیدرآباد کی پارلیمنٹ کی سیٹ
یہ صرف پرانے شہر کی عوام یا حیدرآباد کی عوام کی ایک بے باک آواز نہیں ہے. حیدرآباد کی پارلیمنٹ کی سیٹ ہندوستان کے مظلوم اور کمزوروں کی ایک بے باک آواز ہے. حیدرآباد کی پارلیمنٹ کی سیٹ جو ہندوستان کے لوگ سمجھتے ہیں کہ مسلمانوں کی آواز نہیں ہے, یہ دلیتوں کی بھی آواز ہے, یہ ان کمزوروں کی آواز ہے جن کو طاقتور لوگ ان کو دبانا چاہتے ہیں. حیدرآباد کی پارلیمنٹ کی سیٹ ان لوگوں کی آواز ہے جو ہندوستان کے سمویدھان کو استعمال کرتے ہوئے, جو ہندوستان کا آئین, ہندوستان کا کانسٹیٹیوشن آپ کو جو حقوق دیا اس کو حاصل کرنے کا نام حیدرآباد کی پارلیمنٹ کی سیٹ ہے. حیدرآباد کی پارلیمنٹ کی سیٹ یقیناً بی جے پی اور نریندر مودی کے خلاف ایک آواز ہے, اور ہم اپنی جدوجہد میں انشاءاللہ تعالی پھر سے اللہ ہم کو کامیاب کرے گا. تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ کی اس پارلیمنٹ کی سیٹ پر آپ کی سبقت اور آپ کی برتری کو برقرار رکھنا ہے. اور وہ کیسے ہوگا, جب ہم متحد ہوں گے, اپنے ایک ایک ووٹ کا صحیح استعمال کریں گے اور پہلے سے زیادہ تعداد میں اپنے پولنگ پرسنٹیج کو بڑھائیں گے. چوتھی بات یہ ہے کہ آج ہندوستان کے وزیر اعظم, جو مجھے پورا یقین ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ ڈیڑھ دو مہینے کے مہمان ہے, اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ یہ پرائم منسٹر بن جانے والے ہیں. محبوب نگر میں جلسہ کیے اور جلسے میں مجلس کا نام لیے. متروں, آخر کار تمہاری زبان پر ہمارا نام بھی آ گیا. اب مجھے پورا یقین ہے کہ وزیر اعظم کل جب لال بہادر اسٹیڈیم میں تقریر کریں گے تو یقیناً ان کی زبان سے نکلے گا, اویسی ایسا بولا تھا, اویسی ایسا کرا تھا, اویسی بلا کرا. میں جانتا ہوں وزیر اعظم, رات میں سونے سے پہلے آپ جب آئی پیڈ اپنا استعمال کرتے تو ضرور ہمارا پڑکا واشن سن کر آپ کے سینے میں, کلیجے میں اور تکلیف پیدا ہوتی ہوگی. مگر سنو وزیر اعظم, تم کو ہندوستان کی عوام نے 280 سیٹ دے کر کامیاب کیا. تم کو ہندوستان کی عوام نے اس لیے ووٹ دیا تھا کیونکہ آپ نے ہندوستان کی عوام سے جھوٹ کہا تھا, اور وہ غریب, وہ پریشان یہ سمجھا کہ میرے اکاؤنٹ میں 15 لاکھ آئیں گے. غریب آپ کی جھوٹ کو سچ تسلیم کیا اور آپ نے یہ ثابت کر دیا کہ آپ سچی بات نہیں کر سکتے. دوسری بات, نریندر مودی نے 2014 میں کہی تھی کہ میں 2 کروڑ نوکریاں ہندوستان کے نوجوانوں کو فراہم کروں گا. میں راج ہندگان سے بلکہ ہندوستان کے وطن عزیز کے تمام شہریوں کو بتانا چاہوں گا کہ ہمارے ملک کی آبادی 50% آبادی 25 سال کے بچوں کی یا بچیوں کی عمر کی ہے. نصف آبادی 50% ہندوستان کا پاپولیشن 25 سال کا ہے. میں ان 25 سال کے نوجوانوں سے کہہ رہا ہوں, ان 25 سال کے نوجوانوں کے ماں باپ سے کہہ رہا ہوں کہ نریندر مودی نے نہیں کہا تھا آپ سے کہ 2 کروڑ نوکریاں دیں گے. خود گورنمنٹ کا لیبر منسٹری کا ڈیٹا ہے, عدد و شمار یہ بتاتے ہیں کہ صرف 5 لاکھ لوگوں کو نوکریاں سالانہ ملتی ہیں. بتاؤ وزیر اعظم, کس بنیاد پر تم کو ہندوستان کے عظیم وزارت عثمان کے عہدے پر ہم تم کو ووٹ دیں گے؟ بی جے پی صرف جھوٹ بولتی ہے, سچائی ان کے پاس نہیں ہے. میں نوجوانوں سے پوچھ رہا ہوں, تم جب 11 اپریل کو یا پھر ہندوستان کے جس ریاست میں آپ رہتے ہیں جب آپ ووٹ ڈالنے جائیں گے, پوچھو اپنے آپ سے, اپنے ضمیر سے سوال کرو کہ کیا میں اس پارٹی کو ووٹ دوں گا جس نے میرے نوجوانوں کو نوکریاں فراہم کرنے کا دعویٰ کیا تھا. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, وزیر اعظم اپنی تقریر میں بولتے کہ میں نے مدرا لون کیے, ایک سکیم ہے جس کا نام مدرا ہے. خود ان کی گورنمنٹ کا ڈیٹا بتاتا ہے کہ 15 کروڑ لوگوں کو لون دیا. یہ کہتے ہیں 15 کروڑ میں 90% ایسے لوگ تھے جن کو 24,000 روپے کا ایک لون ملا. 90% لوگوں کو 24,000 لون ملا. بتاؤ ہندوستان کے وزیر اعظم, کل جب آپ حیدرآباد کو آ کر فتح میدان سے تقریر کریں گے تو میں امید کروں گا کہ آپ سچ بیان کریں گے. یقیناً
कल अप्रैल फूल्स डे है, कहीं आप हैदराबाद की आवाम को, तेलंगाना की आवाम को अप्रैल फूल्स डे के दिन कहीं फिर से कोई जुमलेबाजी या झूठ बोलकर मत जाइए। मैं चैलेंज कर रहा हूँ नरेंद्र मोदी आपको, कल जब तुम फतेह मैदान में तकरीर करोगे तो बताओ ये सच है या नहीं है कि 15 करोड़ मुद्रा का लोन जिसको दिया गया उसमें से 90% लोगों को, आवाम को, हिंदुस्तान के गरीबों को सिर्फ 24,000 रुपये मिले। अब ये 24,000 से क्या करेंगे आप? क्या पकौड़े की मंडी लगाएंगे? क्या चाय की मंडी लगाएंगे? 24,000 रुपये में चाय की मंडी भी नहीं आती। काली मंडी खरीदने गए तो 10-12 हजार की मंडी। सामान खरीदना है, अगर सामान भी खरीद लिया तो नरेंद्र मोदी बोलेंगे गैस की जरूरत नहीं है तुझे, तुम जाओ गंगानगर में एक नाला है, नाले के अंदर पाइप घुसा दो, उस पर से गैस आएगी, उससे चाय बनाओ। ये मोदी ने कहा, ये हिंदुस्तान के वजीर आजम ने कहा। अब आप बताइए कि कितना झूठ बोलती है बीजेपी, और झूठ बोलकर लोगों को बहलाकर फुसलाकर वोट हासिल किए, और नतीजा आपके सामने। नोटबंदी की गई, 500,000 की नोट गायब हो गई। मैं पुकार रहा था कि देखो इसका नुकसान सिर्फ गरीबों को पहुंचेगा, क्योंकि पूरे हिंदुस्तान में जितने गरीबों की कारोबार है वो कैश पे होता है, क्रेडिट कार्ड पर नहीं होता। सब बर्बाद हो गए, 3-4 महीने तक लोग परेशान रहे। तो वजीर आजम बजाय गरीबों से हमदर्दी करते जो खून के आंसू बहा रहे थे, दौलतमंदों को कुछ नहीं हुआ, वो लाइन में नहीं खड़े रहे। वजीर आजम तो देखा ही नहीं ना लाइन में ठहरने वाला गरीब था, दौलतमंद अपने असर रसूख से पूरा इंतजाम कर लिया। बजाय गरीबों की तकलीफ को समझते मोदी अपनी तकरीर में कहा कि लोग बहाने बना रहे हैं। एक बाप जो अपनी बेटी की शादी के लिए पैसे जमा करके रखा था, वो अपनी बेटी की शादी नहीं कर सका तो नरेंद्र मोदी ने उसका मजाक उड़ाया। बताइए आप, अगर कोई बाप है अपनी बेटी की शादी कर रहा है और उसके पास पैसे अचानक खत्म हो गए तो मोदी बचाओ से हमदर्दी करते उसका मजाक उड़ाया? क्या ये वजीर आजम है? क्या ऐसे शख्स को हिंदुस्तान दोबारा वजारत उस्मान के होदे पर बिठाएगी? ये हिंदुस्तान के गरीबों को सोचना पड़ेगा। और फिर इनके बोलते कि मैंने ऐसा किया, आप अंदाजा लगाइए कि 90% लोगों को 24,000 रुपए का लोन, जेट एयरवेज डूब रही है, प्राइवेट एयरलाइंस है, उसका मालिक नरेश गोयल है जो लंदन में रहता है, उस एयरलाइंस को बचाने के लिए मोदी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को ऑर्डर दिए कि 1500 करोड़ रुपए जेट एयरवेज को ले लो आप, 1500 करोड़ रुपए प्राइवेट एयरलाइंस को। और हिंदुस्तान में जो गरीब है, जो दिन में 25-50 रुपए नहीं कमाते, उनको लोन नहीं मिलता। अगर हम लोन के लिए अप्लाई करेंगे जिसका नाम अब्दुल्ला है, जिसका नाम दलित है, लोन के लिए अप्लाई करे तो नहीं बोलता कहां से आए तुम, कितने का लोन, बोलता 7-10 लाख का होना, चपना घर जाते लोन नहीं मिलता। और एक प्राइवेट एयरलाइंस डूब रही है तो मोदी जेट एयरलाइंस को बचा रहे, जो गरीब डूब रहा है, सिस्तियां ले रहा है, आधे ले रहा है, परेशान है, उसको लोन नहीं मिलता। और कितने का लोन मिलता? 24,000 का क्या करेंगे 24,000 में? उनके मुंह में जीरा भी नहीं है। ये हिंदुस्तान के वजीर आजम के ये 5 साल बीजेपी के, तो बीजेपी ने क्या किया? अब हिंदुस्तान के वजीर आजम अपनी तकरीर में कहीं पर नहीं बोलेंगे। 14 में बोलते थे अच्छे दिन, तो आवाम बोलती थी आएंगे, चलो बोलो कर फतेह मैदान में 6 दिन, तो हैदराबाद के गली कूचे से आएंगे, फटाओ इसको झूठ बोल रहा है, इन्हें बर्बाद कर दिया। बोलो 6 दिन नहीं बोलेंगे, नौकरियों की बात करो नहीं करेंगे। कल फतेह मैदान में मोदी आकर बोलेगा, भाइयों बहनों, मित्रों, हैदराबाद में एक ऐसा भी महाशय है जो भारत माता की तौहीन करता है,
ہندوستان کے وزیر اعظم کل جب فتح میدان میں آئیں گے آپ نے کہا تھا نا کہ اپوزیشن پارٹیاں ثبوت پوچھ رہی ہیں میں آپ سے کہہ رہا ہوں وزیر اعظم ثبوت تو آپ کے پاس بھی تھا نا ثبوت تو آپ کے پاس بھی ہے سمجھوتا کے ٹرین بلاسٹ میں 25 ہندوستانی مارے گئے بم رکھا گیا 25 مر گئے ہندوستان کے وزیر اعظم کل جب تم فتح میدان میں آ کر تقریر کرو گے اس جگہ پر جہاں پر اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ نے اپنی فوج پکڑا کر کے سرزمین دکن پر کامیابی حاصل کی تھی اس فتح میدان میں جب تم آؤ گے میرا سوال تم سے یہ ہے وزیر اعظم کیا سمجھوتا ٹرین بلاسٹ کا این آئی اے کورٹ کا جج ججمنٹ میں لکھتا ہے کہ ان کے پاس ثبوت تھا اچھا ثبوت تھا جو پیش نہیں کیے ججمنٹ میں لکھ رہا ہے میں نہیں کہہ رہا ہوں ججمنٹ میں لکھ رہا ہے کہ ان کے پاس ثبوت تھا یہ ثبوت نہیں کیے اب آپ بتائیے 25 لوگ جو ٹیررسٹ بم بلاسٹ میں مر گئے ان کے خاندان والے کیا سوچتا مسٹر موڈی لاشیں پکار کر تم سے پوچھ رہی ہیں سمجھوتا بلاسٹ کی لاشیں تم سے پوچھ رہی ہیں مکہ مسجد میں 9 لوگ مارے گئے وہ لاشیں تم سے پوچھ رہی ہیں خواجہ اجمیری کے آستانے میں ایک مرنے والا شہید ہوا وہ تم سے پوچھ رہی ہیں کہ تمہارے پاس ثبوت تھا تم نے ثبوت کو پیش نہیں کیا یہ اویسی یا منلس نہیں کہہ رہی ہے این آئی اے کا جج کہہ رہا ہے تو معلوم ہوا کہ نریندر موڈی ثبوت کیوں نہیں پیش کیے کیونکہ جو ملزمین تھے اس کا اسیم آنند تھا اسیم آنند کسی زمانے میں آر ایس ایس سے وابستہ تھا اور جو لوگ آر ایس ایس کو جانتے انہوں نے لکھا کہ برسوں پہلے نریندر موڈی اور اسیم آنند دونوں چڈی پہن کر رت پھراتے تھے آر ایس ایس کی اس لیے موڈی اسیم آنند کو بچانے کے لیے ثبوت نہیں پیش کیے اگر میں غلط ہوں مسٹر موڈی تو ثابت کرو جھوٹ ثابت کرو مجھے کل جب تم حیدرآباد کو آؤ گے اپیل کرو مکہ مسجد کے ججمنٹ کے خلاف اپیل نہیں کریں گے سمجھوتا کا ٹرین بلاسٹ اپیل نہیں کریں گے میرے بھائی جو ہندوستان کا وزیر اعظم اپنے لوگوں کو بچا رہا ہے جو لوگ ٹیررزم میں مر گئے ان کے انصاف کی اس کی فکر نہیں ہے وہ دیش کی کیا خدمت کرے گا اسی لیے یہ ضروری ہے کہ پورے ملک میں یہ بات جائے کہ جو لوگ آج میڈیا کے لوگ بڑے چمچا گیری کرتے ہیں جو آگے پوچھتے آپ بولیے کیا بولنا موڈی کے خلاف بولے تو ایسا لگتا ہے کہ ان کی آپ باپو بولتی ہے اتنی محبت تم کو یاد رکھو ہندوستان بہت بڑا ملک ہے اسد الدین اویسی کی پہچان اگر ہے تو ہندوستان سے ہے ایسے 56 اویسی موڈی آ کے چلے جائیں گے ہندوستان رہے گا انشاءاللہ تعالی موڈی کی مخالفت کرنا ضروری ہے موڈی کے خلاف ووٹ دینا ضروری ہے بی جے پی کو ہرانا ضروری ہے کیونکہ اگر بھارت کو بچانا ہے اگر ہندوستان کی جمہوریت کو بچانا ہے اگر انصاف کو بچانا ہے اگر ٹیررزم میں مرنے والوں کو انصاف دلانا ہے غریبوں کو نوکریاں ملنا ہے تو میں آپ سے اپیل کر رہا ہوں 11 اپریل کو نکل کر آپ اپنا ایک ایکٹ مجلس کے حق میں استعمال کریے اور تلنگانہ کے 16 سیٹوں سے مودی اور راہل کو ٹائن ٹائن کریے یہاں پر انشاءاللہ تعالی شہر پورا من تلنگانہ پورا من اور ہم کو اپنے من کو مضبوط کرنا ہے ابھی تو شروعات ہے بہت 2-3 جلسے ہوں گے